ایکچولی میں عموماً شاید راشد صاحب اگر آپ کنہیں کو میرے یہاں بہت زیادہ مزار پرستی ہے وہاں پہ اگر ان سے کہیے کہ بھائی آپ مزار کی کیوں پوجا کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ بھائی چھت پہ چڑھنے کے لیے سیڑھی کی ضرورت ہوتی ہے تو یہ عموماً یہ سوال کا جواب ملتا ہے تو اس کے لیے حضرت کچھ بتائیں اس موضوع پہ تفصیل سے تو ہماری ایک ڈی وی ڈی موجود ہے کیا دعا وسیلے کے بغیر قبول نہیں ہوتی مختصر یہ کہ ان کی بات ٹھیک ہے چھت پہ چڑھنے کے لیے سیڑھی کی ضرورت ہوتی ہے میرے اللہ کی رحمت میرے اللہ کا فضل انسان سے اتنا دور نہیں ہے جتنی چھت دور ہے چھت 20 فٹ پہ ہوتی ہے اور میرے اللہ کی رحمت انسان کی شہرت سے بھی زیادہ قریب ہے پہلی بات تو یہ کہ اللہ تعالی کے لیے مخلوق کی مثالیں نہیں دی جا سکتی لیس کمثلہ شیء کوئی چھت کی مثال دیتا ہے کوئی کہتا جی تھانے دار کو ملنا ہو تو سپاہی نہیں پکڑنا پڑتا وزیر کے پاس جانا ہو تو ایم این اے صاحب نہیں پکڑنے پڑتے تو یہ پہلی بات اس لیے غلط ہے کہ یہ سب مخلوق کی مثالیں ہیں خالق کے لیے نہیں دی جا سکتی اگر ان مثالوں کو مان لیا جائے تو ہم کہتے ہیں ہاں چھت پہ سیڑھی کی ضرورت ہے کیونکہ چھت 20 فٹ پہ ہے اور میرے اللہ کی رحمت انسان کی شہرت سے بھی زیادہ قریب ہے تھانے دار کو ملنے کے لیے سپاہی پکڑنا پڑتا ہے کیونکہ تھانے دار کا دروازہ بند رہتا ہے اور میرے مالک کا دروازہ کھلا رہتا ہے وہ فرماتا ہے رات کے اندھیروں میں جیسے اس کی شان کے لائق ہے اپنے ہاتھوں کو پھیلاتا ہے اور فرماتا ہے دن کی روشنی میں گناہ کرنے والے رات کو معافی مانگ سارے معاف کر دوں گا دن کو مالک پھر اپنے ہاتھوں کو پھیلاتا ہے جیسے اس کی شان کے لائق ہے اور کہتا ہے اندھیروں میں چھپ کے گناہ کرنے والے سب سے چھپ گیا مجھ سے تو نہیں چھپا اب معافی مانگ لے معاف کر دوں گا تھانے دار کے لیے سپاہی کی ضرورت ہے کیوں اس لیے کہ سپاہی جائے گا اور تھانے دار کے دل میں میرے لیے کوئی محبت اجاگر کرے گا جی میرے چاچے کا بیٹا ہے میرے ماموں کا بیٹا ہے میرا رشتہ دار ہے میرا فلاں ہے تھانے دار کے لیے ڈائریکٹ میرے اس کے دل میں میرے لیے محبت نہیں ہے اللہ پہ قربان جائیں پیارے حبیب علیہ السلام نے دیکھا ایک عورت کا بچہ گم گیا وہ تلاش کر کے جب اسے ملا تو چھاتی سے لگایا آپ نے پوچھا میرے صحابہ کیا یہ عورت اپنے اس بچے کو آگ میں گرائے گی کہا کبھی نہیں کہا اللہ اپنے بندوں پہ اس ماں سے زیادہ مہربان ہے تھانے دار کے پاس جانے کے لیے سپاہی کی ضرورت ہے کیوں کہ اگر تھانے دار مجھے کچھ دے دے گا تو اس کے خزانے میں سے کچھ کمی ہو جائے گی بادشاہ کچھ دے گا تو بادشاہ کا 1-2 لاکھ روپے تو کم ہوگا مالک فرماتا ہے ساری انسانیت ایک میدان میں آ جائے جن اور انس اول اور آخر مانگنا شروع کر دیں میں سب کو ان کے مطابق دے دوں میرے خزانے میں اتنی کمی نہیں آئے گی جتنی سوئی کو سمندر میں ڈال کے نکال لو سوئی اتنا بھی کم نہیں کرے گی بادشاہ کے پاس جانے کے لیے وزیر کی ضرورت ہے اس لیے کہ بادشاہ وزیر سے ڈرتا ہے نہیں مانے گا تو وزیر کوئی نہ کوئی اس کے خلاف سازش کر دے گا میرا مالک کسی سے ڈرتا وہ کسی سے نہیں ڈرتا بادشاہ کے پاس جانے کے لیے وزیر کی اس لیے بھی ضرورت ہے کہ کوئی بندہ مجبور ہو کے کام کر دیتا ہے کوئی ڈر میں کر دیتا ہے کوئی کسی کی محبت میں مجبور ہے کوئی کسی کے خوف میں مجبور ہے اللہ نہ کسی سے ڈرتا ہے نہ کسی کی محبت میں مجبور ہے آخری بات کہہ کے اس سوال کو ختم کرتے ہیں اچھا جی ہم نے کہا یہ مثال مان لی کہ ضرور بادشاہ کے پاس جانے کے لیے وزیر پکڑنا پڑے گا امیر پکڑنا پڑے گا آپ کی اچانک ملاقات منموہن سنگھ صاحب سے ہو جائے دلی میں کہیں کھانا کھاتے ہوئے آپ کو ریسٹورینٹ میں مل گئے کہیں ہوٹل میں مل گئے اور اللہ کے لیے اعلی مثال سمجھانے کے لیے آپ کے دل و دماغ میں اتارنے کے لیے بات کہتا ہوں آپ ان سے وہ آپ سے کہیں جی ہاں جی رضا صاحب کیا سوال ہے آپ کا کیا چاہیے کیا مانگتے ہو تو آپ جیب میں سے فوراً درخواست نکالو گے نا کوئی نوکری دے دو کوئی امریکہ سے ویزا لوا دو کچھ ہی دے دو کر دو گے نا یا آپ یہ کہو گے کہ نہیں منموہن سنگھ صاحب آپ واپس جائیں اپنے پرائم منسٹر ہاؤس میں بیٹھیں میں ایم این اے کے پاس جاؤں گا اس کو لوں گا وزیر کو پکڑوں گا وزیر کو پکڑنے کے بعد پھر میں واسطے کے ساتھ پھر آؤں گا میں معاف کرنا وہاں بھی گستاخ نہیں ہوں میں ڈائریکٹ نہیں مانگ سکتا میں واسطے کے ذریعے ہوگی آپ کے پاس وہ کہے گا بے وقوف پاگل تیرے سامنے کھڑا ہوں نہ ایم ایل اے کی ضرورت نہ وزیر کی ضرورت مانگ ٹھیک ہے اللہ کے لیے اعلی مثال لیس کمثلہ شیء سمجھانے کے لیے مثال دی حدیث میں آتا ہے جب رات کا آخری پہر ہوتا ہے مالک جیسے اس کی شان کے لائق ہے آسمان دنیا پہ نزول کرتا ہے اور آواز گونجتی ہے کوئی مانگنے والا اس کو عطا کیا جائے بیمار کی بیماری دور کی جائے غریب کا فقر دور کیا جائے اس وقت ہم سارے کیا کر رہے ہوتے ہیں سوتے پہ ہونا نا اور صبح اٹھ کر ساڑی سنتا کوئی نہیں پیرا نہیں موڑتا کوئی ہماری نہیں سنتا بابا کی نہیں موڑتا ارے جب اللہ سنتا ہے آسمان دنیا پہ نزول فرماتا ہے تم مانگتے نہیں ہو اور جب
مانگنے کا وقت ہوتا ہے, تمہارے اوپر نیندیں غالب ہوتی ہیں, پھر اللہ پہ الزام لگاتے ہو کہ اللہ نہیں سنتا. اللہ اگر نہیں سنتا ماں کے پیٹ میں آپ کی کون سنتا رہا؟ ماں کی پیٹ میں جو کہتے ہیں جی لازمی وسیلہ ضروری ہے, سوال کیجئے, جب آپ ماں کی پیٹ میں 9 مہینے کے کمپلیٹ ہو گئے تھے, آپ کا دل اندر نہیں لگ رہا تھا, آپ نے اللہ تعالیٰ کو کس کا واسطہ دیا تھا کہ دعائیے پنجتن پاک کی ہن باہر کڈ لا اندروں رج گئے, کہا تھا اب باہر نکالو اندر سے بہت دل بھر گیا اندھیرے میں رہ رہے کہ اب دنیا دیکھنی ہے دبئی دیکھنا ہے, کہا تھا؟ اللہ نے خود آپ کو باہر نکالا. جب آپ باہر آئے آپ نے بڑے ہو کے شیخ مرشد ڈاکٹر امام پروفیسر بننا تھا, لیکن اس وقت آپ نے نہ حلوہ کھا سکتے تھے, نہ کبسہ, نہ مندی, نہ مبلی, نہ بروسٹ, نہ حیدرآبادی تیکے, نہ بریانی, نہیں کھا سکتے تھے. ماں کی چھاتی پہ دودھ کس نے چلایا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ. کس کا واسطہ دیا تھا آپ نے؟ کسی کا نہیں. آپ کو رونا کس نے سکھایا؟ اللہ تبارک. کس کا واسطہ دیا تھا؟ ماں کے دل میں محبت کس نے ڈالی جو روٹی پکاتی بھی بھاگ کے اپنے روتے ہوئے بچے کو چپ کراتی ہے؟ اللہ تبارک. کس کا واسطہ دیا تھا؟ آپ کھلاتے رہے, اللہ آپ کو کھلا رہا ہے, پلا رہا ہے, رجا رہا ہے, چل رہا ہے. اللہ کے لیے اعلی مثال کسی انسان کا بیٹا ہو جس کو مانگنا نہ آتا ہو, چھوٹا بچہ 2 سال کا 1.5 سال کا, وہ اس کو کیلا, کیک, جوس, دودھ, کافی, چاکلیٹ دیتا ہے نا, دل میں کیا ہوتا ہے؟ اللہ کے لیے اعلی مثال. دل میں کیا ہوتا ہے؟ یہ بچہ جب بڑا ہوگا تو کہے گا ابو جان بغیر مانگے آپ کھلاتے رہے, بڑی مہربانی, ابو بنٹی چاہیے, ابو چاکلیٹ چاہیے, ابو کیک چاہیے, ابو آئس کریم چاہیے, ٹوٹو بنٹی چاہیے, کہتے ہو نا؟ کہتے ہو. جب بچہ اس قابل ہوا کہ باپ سے کہہ سکے کہ بغیر مانگے کھلانے والے بابا تیرا شکریہ اور بھی دے, اب وہ چوراہے میں کھڑے ہو کر لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلائے اور کہے جی چاچا جی ابو نہیں دیتے, پڑوسی آپ دے دو, ارے بھائی تو دے دے, اور ریڈی والے تو دے دے, ابو نہیں دیتا, غصہ آئے گا؟ غصہ آئے گا؟ کیا کہو گے؟ ظالم, جب مانگنا نہیں آتا تھا تیرے منہ میں رات کو 12 بجے اٹھ کے فیڈر گرم کر کے کون ڈالتا تھا؟ اللہ کے لیے اعلی مثال. ماں کے پیٹ میں تو اللہ نے کھلایا, ماں کے پیٹ سے تو اللہ نے نکالا, ماں کی چھاتیوں پہ دودھ اللہ نے چلایا, آپ کے ہاتھ میں یہ جوڑ اللہ نے بنایا, اور یہ جوڑ نہ ہوتا پانی پی سکتے؟ یہ اللہ سٹیٹ بنا دیتا پانی پی سکتے؟ آپ میرے منہ میں, میں آپ کے منہ میں محتاج ہوتے نا ایک دوسرے کے, ڈائریکٹ پانی اپنے منہ میں نہیں پی سکتے. یہ سب کچھ اللہ کر رہا ہے اور اب اس اللہ پہ الزام لگاتے ہو, اللہ سنتا نہیں ہے. یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم, اپنے کریم رب کو چھوڑ کے کیوں ڈھیریوں پہ گر گئے؟ اللہ ہدایت عطا فرمائے. جزاک اللہ خیر. جزاک اللہ.